صحیح بخاری حدیث نمبر 30، حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا واقعہ ہے۔ ابو ذر غفاری اور بلال کے درمیان انبن سی ہو گئی۔ ہوا یہ کہ ابو ذر غفاری بڑے گورے چٹے خوبرو انسان تھے، صحابی رسول ہیں، عرب خاندان کے تھے، اور بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ حبشہ کی رہنے والی تھی، ان کی ماں، وہ بھی کالے رنگ کے تھے، حبشہ کے لوگ کالے ہوا کرتے۔ اللہ کو تو کالے اور گورے سے کوئی مطلب نہیں، لیکن ایک بار ہوا ایسا کہ بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کسی بات پر انہیں ٹوکا۔ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 30 میں واقعہ تفصیل کے ساتھ ہے۔ تو ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تھوڑا سا ان کی قومی غیرت جاگ گئی۔ عام طور سے زمانے جاہلیت میں یہ چیز زیادہ دیکھی جاتی تھی، لیکن اسلام لانے کے بعد ایسا نہیں ہوتا تھا، پر ایسا ہوا کہ ابو ذر غفاری غصے اور تیش میں آ کر کہتے ہیں، بلال انت الذی تخطئنی یا ابن السودا، اے کالی عورت کے بیٹے، تم مجھے غلط کار ثابت کرو گے؟ تم مجھے ٹوکو گے؟ تمہاری ہمت؟ دونوں صحابی ہیں، بلال مؤذن رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ذر غفاری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے چہیتے صحابی، بس فرق یہ ہے کہ عرب خاندان سے ہیں ابو ذر، اور بلال حبشہ کے رہنے والے کالے کلوٹے انسان۔ ابو ذر غفاری کا یہ جملہ حضرت بلال کے دل کو لگ گیا۔ میرے بھائیو، عدالت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں پہنچے، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، ابو ذر نے میرا دل دکھایا ہے۔ آپ نے بلایا، ابو ذر چل کر آئے، کہا، اے ابو ذر، اعیرتہ بے امہ، کیا تم نے ان کو ان کی ماں کے حوالے سے تانا دیا ہے؟ کہا، ہاں اللہ کے رسول، ہاں یہ جرم میں نے کیا ہے۔ آپ نے کہا، انک امرء فیک جاہلیہ، آپ کے اندر زمانے جاہلیت کی صفت اب بھی موجود ہے۔ ابو ذر مسلمان ہو گئے ہو؟ ابو ذر صاحب ایمان ہو؟ یہ زمانے جاہلیت کی عادت ہے کہ لوگوں کو ان کے رنگ پر یا ان کے نسل پر تانے دیے جائیں، آپ میں زمانے جاہلیت کی صفت موجود ہے، بلال کا دل آپ نے دکھایا ہے، اس کا اثر کیا ہوتا ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سمجھاتے ہیں، حضرت ابو ذر عدالت نبوی سے باہر نکلتے ہیں، زمین ہے، مٹی ہے، اسی پر جا کر لیٹ جاتے ہیں اپنے چہرے کے بل، بلاتے ہیں بلال، اے بلال، آؤ، یہ ابو ذر ہے جس نے تمہیں تمہاری ماں کا تانا دیا ہے، آؤ، میں لیٹ گیا ہوں، میں اپنے چہرے کو، اپنی پیشانی کو، اپنے جسم کو اس وقت تک اس زمین سے الگ نہ کروں گا جب تک تم اپنے پیروں سے میرے چہرے پر مجھے روندو گے نہیں۔ اے بلال، آؤ، اپنا پیر میرے چہرے پر، پیشانی پر رکھ کر کے مجھے روندو، تاکہ مجھے پتا چلے میں کون ہوں۔ میرے اندر عجب، کبر اور غرور آ گیا تھا، میں نے آپ کو آپ کے رنگ کی بنیاد پر تانا دے دیا تھا، اے بلال، آؤ، مجھ سے بدلہ لے لو۔ بلال کہتے ہیں، میں نے معاف کیا، میرے ساتھی، میں نے معاف کیا، آپ اٹھو۔ اللہ اکبر، دونوں گلے لگ جاتے ہیں، ایک دوسرے کو معاف کر دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ صحابہ کرام کا اخلاق ہے۔